السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو گو ٹو ول انٹرٹینمنٹ۔ آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک اچھی کوالٹی میں بربری، ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہیں منڈی بربری ہے، اچھے کان میں ہے، اچھی لینتھ میں ہے، دو رات کی بربری ہے۔ اور دو مہینے کی روڈڈ ہے، دو مہینے کی لوڈڈ ہے، دو دانت پہ ہے، اچھی کوالٹی میں ہے اور مہاراشٹر کے کلائمیٹ میں پوری سیٹ ہے۔ دیکھ سکتے کان لینتھ، ماشاء اللہ کھانے پینے میں بھی۔ اور دوسری ایک بینٹم فیمیل ہے، اچھی کوالٹی میں ہے، تو دیکھیے بینٹم فیمیل ہے۔ ایک بینٹم فیمیل ہے اچھی کوالٹی میں، فل وائٹ میں ہے۔ یہ دیکھیے ماربل سنگھ، ماربل کھور میں ہے۔ یہ دیکھیے یہ دونوں فور سیل ہے، جس بھائی کو چاہیے ڈسکرپشن میں نمبر دیا ہوا ہے، کال کرے اور ریزنیبل پرائز میں ہے، زیادہ ہائی پرائز نہیں ہے۔ السلام علیکم۔